चलिए चलते हैं बराह रास्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से वफाकी काबीना के इजलास से खिताब किया जा रहा है। बेपनाह था और एक दिलेर खातून थी, पहली इस्लामी दुनिया में वो वज़ीर आज़म मुंतखब हुई और वो बिलीव करती थी कि पॉलिटिक्स में हमेशा कोएग्जिस्ट करना ही बेहतरीन पॉलिटिक्स है और यही उनकी सोच जिसके ज़रिए मियाँ नवाज़ शरीफ और मोहतरमा के दरमियान चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी लंदन में साइन हुआ, जो कि एक मशहूर दस्तावेज़ है और उसको फिर बाद में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने उसको सपोर्ट किया, पजीराई की। तो मैं समझता हूँ कि उनकी जो खिदमात हैं जमहूरियत के हवाले से वो बेपनाह हैं और उनकी जो कुर्बानी है इस मुल्क के लिए, जमहूरियत के लिए, वो हमेशा एक मिसाल रहेगी। हम उनके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और उनके दर्जात बुलंद करे। और जनाब आसिफ ज़रदारी साहब और मोहतरमा के जो बच्चे हैं बिलावल भुट्टो साहब, उनके भाई बहन सब के साथ हम पूरी तरह उनकी हमदर्दी है। अल्लाह ताला उनको हमेशा के लिए उनको महफूज रखे और ये एक जो नाकाबिल इतलाफ़ी नुकसान है उसको बर्दाश्त करने के लिए उनको हिम्मत अता फरमाए। अद्वियात का जो मामला है पारा चनार में, उसके लिए जो अखबारात में भी, टेलीविज़न में भी आया कि उसमें मुहैया नहीं है, तो उस हवाले से वफाकी हुकूमत ने हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए अद्वियात वहाँ पर मुहैया की हैं और NDMA के ज़रिए ये सारी वहाँ पर अद्वियात वहाँ पर पहुँचाई गई और फिर वही हेलीकॉप्टर्स जो वहाँ पे जो हमारे भाई बहन बीमार हैं उनको वहाँ से उनको शिफ्ट किया, इस्लामाबाद लेके आए, उनके इलाज के लिए उसका इंतज़ाम किया गया। तो 1000 किलोग्राम अद्वियात जो हैं वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए वहाँ पर पहुँचाई गई। अफवाज पाकिस्तान और लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ पूरी तरह साफ आरा हैं और आपने देखा कि चंद दिन पहले एक बहुत बड़ा हादसा हुआ जिसमें 16 FC के जवान शहीद हुए, 16। और अभी नॉर्थ वज़ीरिस्तान में कल एक और मार्का हुआ जिसमें ये जो ख़वारिज हैं उनको जहन्नम वासिल किया गया, मगर उसके नतीजे में एक हमारे मेजर शहीद हुए हैं और हमारे दूसरे जवान शहीद हुए हैं। अफ़गानिस्तान हमारा हमसाया मुल्क है और हम सब की दिली ख्वाहिश है कि हमारे अफ़गानिस्तान के साथ जो कि एक बरादर मुल्क है और हमारी हज़ारों किलोमीटर हमारी जो सरहद है वो हम शेयर करते हैं, उनके साथ हमारी दिली हमारी ये ख्वाहिश है कि ताल्लुकात बेहतर हों और हम एक दूसरे के साथ माशी मैदान में तावन करें, जो हमारी जो ट्रेड है उसको फ़रोग़ मिले और हमारी जो दूसरी शक्ल में जो हमारा जो तावन है वो उनको बढ़ाया जाए। बदकिस्मती है कि ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान वहाँ से आज भी ऑपरेट कर रहे हैं और वहाँ से हमारे यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर बेगुनाह लोगों को शहीद कर रहे हैं। ये मैं समझता हूँ कि ये पॉलिसी ये नहीं चल सकती। हमें अफ़गान हुकूमत को हमने एक से ज़्यादा मरतबा उनको ये पैगाम दिया है, हम आपके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन ये TTP उनका बिल्कुल मुकम्मल तौर पर नातका बंद करें। उनको ये किसी सूरत भी इनको इजाज़त नहीं होनी चाहिए कि पाकिस्तान के बेगुनाह लोगों को वो शहीद करें। मैं समझता हूँ कि हमारे लिए एक रेड लाइन है और अगर जो TTP बदस्तूर वहाँ से ऑपरेट करेगी किसी सूरत भी ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं और हम
اس کے اوپر جو پاکستان کی سالمیت کے تقاضے ہیں ان کا ہم پوری طرح انشاءاللہ دفاع کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں پھر افغان حکومت کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر آپ ایک ٹھوس حکمت عملی بنائیں، اور اس کے لیے ہم آپ سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن اگر ایک طرف ہمیں یہ پیغام ملے کہ ہم تعلقات بڑھانا چاہتے ہیں اور دوسری طرف ٹی ٹی پی کو کھلی چھٹی ہو، تو یہ دو عملی نہیں ہو سکتی، یہ بات ممکن نہیں ہے۔ کل میری آذربائیجان کے صدر کے ساتھ ٹیلی فون پر گفتگو ہوئی، جناب علییف کے ساتھ۔ وہ بہت پاکستان کے دوست ہیں، خیر خواہ ہیں، اور پاکستان سے بے پناہ وہ عوام سے، پاکستان کے لوگوں سے بڑی محبت کرتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے آنے والے چند مہینوں میں یہ توقع کی جا رہی ہے کہ ہمارے ان سے جو معاشی روابط جو ہیں وہ بہت انشاءاللہ مضبوط ہوں گے۔ بدقسمتی سے ان کا ایک طیارہ حادثے کا شکار ہوا اور 38 لوگ ان کے شہید ہو گئے، 24 بچ گئے، تو ان کے لیے پھر میں نے ان سے ٹیلی فون پر اظہار ہمدردی کیا۔ ایک خوشخبری ہے آئی سی سی کہ انشاءاللہ یہاں پر ایونٹ ہونے جا رہے ہیں کرکٹ کے، اور پاکستان کے عوام کو ہائی کوالٹی کرکٹ کا موقع ملے گا۔ اس کے لیے ساری تیاری کر لی گئی ہے، اور امید کی جانی چاہیے کہ انشاءاللہ یہ میچز جو ہیں کرکٹ کے میدان میں انشاءاللہ پاکستان کی جو صلاحیت ہے اس کو پوری طرح ہمارے بچے جو ہیں اس کو انشاءاللہ لے کے آئیں گے سامنے۔ جو اے ڈی آر کے حوالے سے ایک بڑی اچھی پیش رفت ہوئی ہے، اور اس میں فائنانس منسٹر صاحب اور ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب کی کمیٹی نے بڑی محنت کر کے، اور اسٹیٹ بینک کے گورنر نے ایک بڑا اچھا رول ادا کیا، اور بینکس کے ساتھ انہوں نے ایک معاملہ طے کر لیا۔ یہ میں تفصیل میں نہیں جا رہا۔ 70 ارب روپے اس سال ہمیں موصول ہوں گے قومی خزانے میں، جو کہ اگر یہ ایفرٹ نہ ہوتی اپنا ڈی پی ایم کی، فائنانس منسٹر کی، ہماری ٹیم کی، گورنر اسٹیٹ بینک کی، تو یہ 70 ارب روپے اویلیبل نہ ہوتے۔ تو الحمدللہ 70 ارب روپے ہمیں ملیں گے اس سال، اور 3 سالوں میں تقریباً 140 ارب روپے کے لگ بھگ یہ اماؤنٹس 3 سالوں میں اویلیبل ہوں گی بینکس کی۔ جو آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے سالوں میں بے پناہ انہوں نے منافع کمایا، 22.5% پالیسی ریٹ تھا، اور کہیں انویسٹمنٹ تو بیچارے انویسٹمنٹ کہاں ہوتی، اتنے بڑے مہنگے ریٹ پر کون بورو کر کے انڈسٹری لگاتا یا اپنی ایکسپینشن کرتا۔ وہ ٹی بلز اور گورنمنٹ ٹریجری بلز میں انویسٹ کرتے رہے، اور بیٹھے بیٹھائے ان کو ونڈ فالز ہوتے رہے۔ تو اس حوالے سے ہم نے یہ آرگنائز کیا، اور آج انشاءاللہ کیبنٹ کے سامنے یہ ایشو آپ آئے گا۔ آپ جب اس کو منظور کریں گے تو پھر پریزیڈنٹ اس کو انشاءاللہ آرڈیننس جاری کریں گے۔ تو میں اس حوالے سے آپ سب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، خصوصی طور پر فائنانس منسٹر، ڈپٹی پرائم منسٹر اور ان کی ٹیم کو، گورنر اسٹیٹ بینک کو، جنہوں نے اس میں بڑی پرویکٹیولی کام کیا، اور یہ قومی خزانے میں 70 ارب روپے، اور یہ کوئی ونڈ فال پروفٹس کمائے ان بینکس نے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ میں تفصیل میں نہیں جان چاہتا، میں ان الفاظ کے ساتھ آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تھینک یو ویری مچ، لیٹس اسٹارٹ۔ وزیر اعظم شہباز شریف وفاقی کابینہ کے اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پارا چنار واقعے سے متعلق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ افواج پاکستان دہشت گردی سے نبرد آزما ہونے کے لیے تیار ہے، بدقسمتی سے افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔